من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال جل وعلا إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري وقال النبي صلى الله عليه وسلم وصلوا كما رأيتموني أصلي. میرے محترم دینی بھائیو، آج اس پورے دن کے دینی تربیتی اجتماع میں ہم سب جمع ہیں، اور ایک بہت ہی عظیم الشان عنوان نماز کا مسنون طریقہ تکبیر سے سلام تک. اس عنوان کے تحت آج قرآن و سنت کی روشنی میں نماز ادا کرنے کے لیے جو دلائل اور جو احکام قرآن و سنت میں ہیں، ان کی روشنی میں ہم اپنی نمازوں کا جائزہ لے کر ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں گے. ویسے ہم سبھی الحمدللہ نماز پڑھتے ہیں، اور بہت سے لوگ عملی طور پر بھی سنت کا اہتمام ان نمازوں میں کرتے ہیں، لیکن بعض اوقات آدمی دوسروں کو دیکھ کر عمل کرتا ہے اور اس کی دلیل اس کے سامنے نہیں ہوتی ہے. لہٰذا ایک انسان کو چاہیے کہ جہاں وہ عمل صحیح کرے، اس کے ساتھ ساتھ اس عمل کی دلیل بھی اس کے پاس ہو، تاکہ عمل کی اصلاح کے ساتھ ساتھ وہ علم کو بھی حاصل کریں اور علم کو دوسروں تک پہنچانے والا ہو. اپنی ذات سے اپنے عمل کی اصلاح کرنا ایک بہت اچھی چیز ہے، لیکن اس عمل کا علم اپنے بعد اپنی اگلی نسل میں منتقل کرنا، اس کو دوسروں تک پہنچانا، یہ بھی ایک بہترین کام ہے، ضروری کام ہے. اسی طرح سے ایک انسان کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ جس عمل کو کر رہا ہے اس کے دفاع کے لیے، اس کی صحت کی دلیل کے لیے اس کے پاس قرآن و سنت کی بنیاد ہو. کوئی آدمی اس سے پوچھے کہ بھائی آپ ایسا عمل کیوں کرتے ہیں، جواب میں کہے کہ باپ دادا سے ایسا ہی کرتے آئے ہیں، یہ مناسب نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ قرآن سے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے اس کی دلیل دینے والا بنے. اللہ رب العالمین نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات کو اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. معلوم ہوا کہ انسان کی تخلیق کا مقصد اللہ کی عبادت ہے. ایک انسان جب تک اللہ کی عبادت نہ کرے، وہ اپنی زندگی کے مقصد کو پورا کرنے والا نہیں بن سکتا ہے. لہٰذا ایک انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس مقصد کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیں جسے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مقصد قرار دیا ہے. انسان اپنی زندگی کا مقصد خود نہیں چن سکتا ہے کہ میں جو چاہوں کروں، میں نے اپنے لیے فلاں چیز کو مقصد بنایا ہے، نہیں، بلکہ اللہ رب العالمین نے اس کے پیدا کرنے سے پہلے اس کے لیے مقصد متعین کر دیا ہے، اور اس کی زندگی کا مقصد یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرنے والا بنے، اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرے. اللہ تعالیٰ نے عبادات کی مختلف شکلیں اور صورتیں بتائیں. اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے، اللہ سے تعلق قائم کرنے کے لیے، اللہ کی بندگی کا اہتمام کرنے کے لیے صرف ایک طریقہ نہیں ہے، عبادات کی کئی شکلیں ہیں، لیکن ان شکلوں میں اللہ کی شریعت کا لحاظ ضروری ہے. اللہ رب العالمین نے نماز کو بھی عبادت بتایا ہے، جس کو عربی زبان میں الصلاۃ کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری. موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کہا
انی انا اللہ لا الہ الا انا، میں ہی اللہ ہوں حقیقی معبود، لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، فاعبدنی، تو اے موسیٰ تم میری ہی عبادت کرنا، واقم الصلاۃ لذکری، اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرنا۔ اس آیت سے کئی باتیں معلوم ہوئیں۔ نمبر ایک، اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو توحید کے اہتمام کا حکم دیا، بتایا کہ اللہ کے سوا عبادت کے لائق اور کوئی نہیں، لہذا اللہ ہی کی عبادت کرنی چاہیے۔ اس سے معلوم ہوا کہ توحید سارے نبیوں کا دین ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، تو اے موسیٰ تم میری ہی عبادت کرنا اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرنا۔ اس سے بات معلوم ہوئی کہ اللہ رب العالمین نے توحید کا حکم دینے کے بعد نماز کا حکم دیا، توحید کا حکم دینے کے بعد نماز کا حکم دیا، جس سے نماز کی اہمیت معلوم ہوتی کہ توحید کے بعد نماز کا مقام ہے۔ اور حدیث میں بھی جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی پانچ بنیادیں بیان کی ہیں، ان میں بھی آپ نے توحید اور رسالت کی گواہی کے بعد نماز کا ذکر کیا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ نہ صرف یہ کہ نماز اس امت کے لیے ہے، بلکہ پچھلی امتوں میں بھی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی نماز کا حکم دیا، کہا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، تو میری عبادت کر اور نماز قائم کر میری یاد کے لیے۔ معلوم ہوا کہ اللہ کی عبادت کا بہترین طریقہ جو یہاں بیان کیا گیا ہے، ساری عبادات میں سب سے افضل نماز ہے، اسی لیے عبادت کا حکم دینے کے بعد نماز کا حکم دیا گیا ہے کہ عبادت کرنے کا بہترین طریقہ نماز ہے۔ بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مزید اس بات کو واضح کرتی ہے، آپ نے فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ خَيْرَ أَعْمَالِكُمُ الصَّلَاةُ، جان لو کہ تمہارے سارے اعمال میں سب سے بہترین عمل نماز ہے۔ سب سے پہلے قیامت کے دن بھی نماز ہی کی پوچھ ہونے والی ہے۔ اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، قیامت کے دن سب سے پہلے جس چیز کا بندے سے محاسبہ ہوگا وہ نماز ہے۔ اگر نماز صحیح نکل آئی تو باقی سارے اعمال بھی صحیح نکل آئیں گے، اگر نماز میں بگاڑ رہا باقی اعمال میں بھی بگاڑ نکلے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ نماز اعمال کو سدھارتی ہے، اگر نماز ہی بگڑی ہوئی ہو تو اعمال کیسے سدھر سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یقینا نماز انسان کو روکتی ہے بے حیائی اور برائی کے کاموں سے۔ نماز روکتی ہے، نماز انسان کے لیے بہت ضروری ہے، اس کی زندگی کی اصلاح نماز سے جڑی ہے، اس کی اصلاح کا مدار نماز پر ہے، لہٰذا انسان کی زندگی سدھرتی ہے نماز کے سدھرنے سے، اور زندگی بگڑتی ہے نماز کے بگڑنے سے، لہٰذا انسان کو چاہیے کہ وہ نماز کا اہتمام کرے۔ مزید یہ کہ نماز اللہ سے مدد لینے کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اے ایمان والو اللہ سے مدد چاہو صبر اور نماز کے ذریعے سے، یقیناً اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ حالات اچھے برے آتے رہتے ہیں، کبھی سماجی اعتبار سے، سیاسی اعتبار سے حالات بگڑتے ہیں، کبھی معاشی اعتبار سے بگڑتے ہیں، کبھی بیماری کی راہ سے انسان پریشان ہوتا ہے، کبھی کسی اور وجہ سے انسان پریشان ہوتا ہے۔ ان پریشانیوں میں اگر اللہ رب العالمین کی مدد شامل حال نہ ہو انسان ٹوٹ کے بکھر جائے گا۔ اللہ کی مدد لینے کے لیے ذریعہ کیا ہے؟ اللہ کی مدد پانے کا ذریعہ اللہ کے آگے کھڑے ہونا، نماز ادا کرنا ہے۔ اسی لیے بنی اسرائیل سے بھی کہا گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، اللہ سے مدد چاہو صبر اور نماز کے ذریعے سے۔ علماء نے کہا صبر سے مراد روزہ ہے اور نماز نماز ہے الصلاۃ، تو صبر و صلاۃ یہ دو چیزیں ایسی ہیں جن سے ایک انسان اللہ سے مدد چاہتا ہے، اللہ کی مدد حاصل کرتا ہے۔ لہٰذا نماز ایک بہت بڑا ذریعہ ہے
جو ایک انسان کو اللہ کی مدد کا مستحق بناتی ہے۔ اللہ رب العالمین بندے کی مدد کرتا ہے جب بندہ اپنی بندگی کا اظہار نماز کے ذریعے کرتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حدیث میں فرماتے ہیں، حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کان اذا حزبہ امر صلی، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی فکر اور غم اور پریشانی کی چیز پیش آتی تو آپ نماز پڑھتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ مومن کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب پریشانی کے حالات اس پر آتے ہیں تو وہ اللہ کے آگے کھڑے ہو کر اپنے حالات اللہ کے سامنے رکھتا ہے، اپنے حال کو اللہ کے سامنے رکھتا ہے، اور یقیناً بندہ جب اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی مدد کرتا ہے۔ لہٰذا نماز ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اللہ کی مدد لینے کا۔ نماز کی اصلاح زندگی کی اصلاح ہے، لیکن خود نماز کو صحیح کیسے کیا جائے؟ نماز کی اصلاح کیا ہے؟ نماز کا بگاڑ دو اعتبار سے پیدا ہو سکتا ہے، اور نماز کی اصلاح بھی دو اعتبار سے ہونی چاہیے، ایک ظاہری بگاڑ، دوسرے باطنی بگاڑ۔ اس کی اصلاح کیسے ہوگی؟ کہ نماز کا ڈھانچہ اور نماز کی روح دونوں کو صحیح کیا جائے، نماز کے ظاہر کو بھی صحیح کیا جائے اور نماز کے باطن کو بھی صحیح کیا جائے۔ نماز کا اندر کیسے صحیح ہوگا؟ ایک آدمی نماز پڑھے اخلاص کے ساتھ، نماز پڑھے اخلاص کے ساتھ، صرف اور صرف اللہ کے لیے نماز پڑھنے والا ہو، لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں، اپنے نمازی ہونے کے سرٹیفکیٹ کے لیے نہیں کہ لوگوں میں نمازی کہلاؤں، لوگوں میں دیندار کہلاؤں، مسجد والا کہلاؤں، اللہ والا کہلاؤں، لوگوں کے سامنے لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھنا یہ منافقین کا طریقہ ہے۔ نماز کا بگاڑ یہ ہے کہ ایک انسان نماز پڑھے لیکن اس کا مقصد اللہ کی رضا نہ ہو بلکہ لوگوں کو دکھانا ہو۔ اللہ تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں فرمایا، ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا۔ اللہ نے فرمایا منافقین کے نماز کے باطنی عیوب کو یہاں بیان کیا گیا ہے۔ نماز کا اندر کا بگاڑ کیا ہے؟ ان المنافقین يخادعون الله، منافقین اللہ کے ساتھ دھوکے بازی کا کام کرتے ہیں، وهو خادعهم، حالانکہ اللہ ہی خود انہیں ان کے دھوکے میں باقی رکھے ہوئے ہیں، وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اور اپنی اصلاح سے غافل ہیں، وهو خادعهم۔ اب ان کا حال کیا ہے؟ نماز کا بگاڑ کیا ہے؟ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، نماز کے لیے جب اٹھتے ہیں تو بوجھل بن کر، اندر سے نماز کی چاہت نہیں ہے، اندر سے نماز کی محبت نہیں ہے، اللہ کی عبادت کی رغبت نہیں ہے، بلکہ سستاتے ہوئے بوجھل بن کر، نماز پسند نہیں ہے لیکن پھر بھی پڑھنی پڑے گی۔ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، عبودیت کیا ہے؟ عبودیت یہ ہے کہ ایک انسان اللہ کی فرما برداری خوشی سے کرے۔ ایک غلام آپ کے پاس ہے، ایک نوکر آپ کے پاس ہے، آپ حکم دیتے پورا کرتا ہے، لیکن چار گالیاں بھی دیتا ہے مالک کو، پسند نہیں کرتا ہے، بد دعائیں اس کے لیے کرتا ہے۔ تو ایک آدمی حکم تو مان رہا ہے لیکن دل نہیں چاہتا ہے، دل نہیں چاہتا، اپنے مالک سے نفرت رکھتا ہے، تو کیا عبادت ایسی ہوتی ہے؟ نہیں، یہ منافقین کا حال ہے، نماز پڑھتے لیکن بوجھل، نہیں چاہتے ہیں، مجبوراً پڑھ رہے ہیں، موقع ملے تو نہ پڑھیں لیکن مجبور ہیں۔ کہا کہ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاؤُونَ النَّاسَ، لوگوں کے لیے دکھاوا کرتے ہیں۔ دوسرا عیب، ایک نماز کی رغبت نہیں، نماز سے نفرت، ایک بوجھ سمجھ کے نماز پڑھتے ہیں۔ دو، لوگوں کو دکھاتے ہیں، یعنی نیت اللہ کو دکھانے کی نہیں ہے، نیت لوگوں کو دکھانے کی ہے۔ یراؤون الناس، اگر اللہ کو دکھانے کی نیت ہو تو یہ ثواب کی چیز ہے کہ اللہ ہمارا عمل دیکھے، اللہ کو دکھانا
अच्छा है, लेकिन बंदों को दिखाने की नीयत बुरी है। वइदा कामू इला सलाति कामू कुसाला, युराउन अन्नास, लोगों को दिखाते हैं। वला यदकुरून अल्लाह इल्ला कलीला, तीसरा ऐब बातिनी, वला यदकुरून अल्लाह इल्ला कलीला, अल्लाह को नहीं के बराबर याद करते हैं, अल्लाह को याद नहीं करते मगर बहुत थोड़ा, वो थोड़ा इतना कि जो किफ़ायत ना करे, तो इतना थोड़ा कि जो कुछ काम का नहीं। तो अल्लाह को याद नहीं करते, तो तीन बातें जिक्र की। नंबर एक, उनकी नमाज बोझ है, बोझ बना के पढ़ते हैं, बोझ समझ के पढ़ते हैं, पढ़ते हैं लेकिन बोझ समझ के। दो, दिखावा करते हैं, इखलास उसमें नहीं, रियाकारी उसमें। तीन, वला यदकुरून अल्लाह इल्ला कलीला, अल्लाह को याद नहीं करते मगर बहुत थोड़ा, उसमें अल्लाह का ध्यान नहीं है, नमाज की रग़बत नहीं, नमाज में इखलास नहीं, और नमाज में अल्लाह का ध्यान नहीं। नमाज में अल्लाह का ध्यान भी होना चाहिए, इसीलिए मूसा अलैहिस्सलाम से क्या कहा, वअक़िमि सलाता लिज़िक्री, नमाज कायम कर मेरी याद के लिए। मालूम है कि अल्लाह को याद करने का ये बेहतरीन तरीक़ा है, जिसमें अल्लाह की बड़ाई से नमाज शुरू होती है और सलामती की दुआ पर नमाज ख़त्म होती है। मालूम है कि अल्लाह की बड़ाई जब ज़िंदगी में आए, समाज में आए, माशरे में सलामती आती है। नमाज की इब्तिदा किससे है, अल्लाह की बड़ाई से, अल्लाहु अकबर। जब ज़िंदगी में इंसान के अल्लाह की बड़ाई का एहसास आता है तो जुल्म जबर उससे छिन जाता है। जब अपनी बड़ाई जब दिल में आती है, घमंड और जुल्म पैदा होता है। नमाज इंसान से उसकी बड़ाई छीन लेती है, नमाज इंसान को अल्लाह की बड़ाई का तारुफ कराती है। लिहाजा जब ज़िंदगी में अल्लाह की बड़ाई आएगी तो नमाज का इख्तिताम किस चीज़ से हो रहा है, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। एक इंसान अपने साथ जीने वालों के साथ सलामती और रहमत का सलूक करने वाला होता है, उनकी सलामती चाहने वाला, उनके साथ रहम का सलूक करने वाला। आज दुनिया में क्यों दरिंदगी है, अल्लाह की अजमत का एहसास नहीं है, अल्लाह के आगे जवाबदेही का एहसास नहीं है, अल्लाह की पकड़ और अजाब का एहसास नहीं। जो चाहे आदमी करता है, जुल्म करता है, फसाद बर्पा करता है, क्यों, इसलिए कि किसी का खौफ नहीं है, कानून का खौफ नहीं। और अगर कानून भी साथ हो जाए, अगर इंसान के साथ कानून भी हो जाए जुल्म के साथ में, तो और किसका डर है। लेकिन जब अल्लाह का डर इंसान की ज़िंदगी में होता है, अल्लाह की बड़ाई का एहसास होता है, तो कानून पकड़ने वाला नहीं भी है तभी भी आदमी गलत काम नहीं करता है। अल्लाह की बड़ाई का ज़िंदगी में आना ये इंसान को इंसाफ पसंद बनाता है, इंसान से उसके जुल्म की सलाहियत और ताकत को छीन लेता है। नमाज बहुत बड़ा अमल है, सहाबा की ज़िंदगी में जब नमाज आई उनकी ज़िंदगियों में खैर आई, घरों में, बाजारों में, समाज में, हर जगह खैर आई। लिहाजा नमाज का ज़िंदगियों में आना ये अल्लाह की मदद का ज़रिया इंसान की ज़िंदगी में आना है। तो यहाँ पर नमाज के बारे में पहली चीज़ ये है कि नमाज का बातिन सही हो, नमाज में अल्लाह का ध्यान हो, नमाज की रग़बत हो, नमाज में इखलास हो, नमाज की हालत में खुशू हो, दिल में क्या हो, खुशू हो। खुशू किसको कहते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की ताज़ीम, यानी कि बेफिक्र आदमी खड़ा है कोई एहसास नहीं जैसे बाजार में खड़ा हो, बल्कि आदमी अल्लाह के सामने खड़ा हुआ, कुम वलिल्लाह क़ानितीन, खड़े रहो अल्लाह के आगे फरमा बरदार बंदे बने हुए। कि एक आदमी जब अपने मालिक के सामने खड़ा होता है जो सारी अजमतों वाला है, ऐसे मालिक के सामने खड़े होने पर उसको अपने जुर्म का जब एहसास होता है कि मैंने बहुत गलतियाँ की हैं और ये मेरा मालिक है, उसको जवाब देना है, वो जो एहसास है उस एहसास के तहत बंदा अल्लाह के सामने खड़ा हो। कद अफलहल मुमिनून अल्लदीन हुम फी सलातिहिम खाशियून, कामयाब हो गए ईमान वाले। कौन ईमान वाले, अल्लदीन हुम फी सलातिहिम खाशियून, ये वो लोग हैं जो अपनी नमाजों में खुशू के एहतमाम करने वाले हैं। खुशू क्या है, पस्ती,
وخشعت الاصوات للرحمن، رحمان کے لیے قیامت کے دن آوازیں پست ہو جائیں گی۔ خشوع میں پستی ہوتی ہے کہ بندہ اپنی اکڑ مکڑ بڑائی سب چھوڑ کے پست ہو جائے۔ عظمت اللہ کے لیے ہے، میرے لیے پستی ہے، میں چھوٹا ہوں، میں کم تر ہوں، میں ادنا ہوں، اللہ اعلیٰ ہے۔ سبح اسم ربک الاعلیٰ، یہ جو احساس ہے یہ نماز میں آ جائے، یہ نماز کے باطن کی اصلاح ہے۔ اگر یہ نماز میں نہیں ہے تو نماز کھوکھلی ہے، چاہے پھر آدمی کتنا ہی اس کے ظاہر کو سنوارے۔ ویسے ہی جیسے انسان اپنے جسم کو سنوارے، اندر بیماری ہو، باہر سے وہ اپنی خوبصورتی کے اسباب اختیار کر رہا ہے لیکن اندر سڑان ہے، پوری سڑ چکا ہے اندر سے، کیا فائدہ ہے؟ ایسی زینت کس کام کی کہ انسان زینت میں لگا ہوا ہے اور اندر بیماری ہے۔ لہذا آدمی نماز پڑھ رہا ہے، ظاہر میں دیکھنے والے کو تو لگتا کتنا سکون سے پڑھ رہا ہے، کتنا آرام سے پڑھ رہا ہے، کتنی اچھی نماز ہے، اندر اس کا دل نہ اللہ کی طرف ہے نہ اس کے اندر کوئی نماز کی رغبت ہے، بس پڑھ رہا ہے اس لیے کہ لوگ دیکھ رہے ہیں، لوگوں کو دیکھنے کے لیے اپنی نماز کو مزید بہتر بنا رہا ہے۔ ایسی نماز میں ظاہر میں تو دیکھنے والے کے لیے دکھائی دے رہا ہے کہ نماز بڑی اچھی ہے لیکن اندر نماز بگڑی ہوئی ہے۔ تو اندر کا بھی بگاڑ اس کی اصلاح ہو۔ باہر کا بگاڑ کیا ہے؟ باہر کا بگاڑ یہ ہے کہ نماز کی بنیاد بدعات پر ہو، نماز کی بنیاد رسم و رواج پر ہو، لوگ جیسا کر رہے ہیں میں بھی کر رہا ہوں، نہ کوئی اس کے بارے میں استناد ہے، نہ قرآن میں، نہ سنت میں، نہ سلف میں، صحابہ کا طریقہ نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں، قرآن کے اندر اس کی کوئی دلیل نہیں۔ کیوں کر رہا ہے ایسا؟ مجھ کو اچھا لگتا ہے۔ تو ایک آدمی اپنے دل سے جو چاہے کرے، یا لوگوں کی دیکھا دیکھی کرے، صحیح ہے غلط ہے کچھ معلوم نہیں، ایسی نماز پڑھے کہ جس کا مدار قرآن و سنت پر نہ ہو، یہ نماز کے باہر کا بگاڑ ہے۔ پھر اس میں نماز میں خضوع نہ ہو، جلدی جلدی نماز پڑھ لے، جلدی جلدی نماز پڑھے، سکون وقار اس میں نہ ہو، اور نماز میں جو منع کی ہوئی چیزیں ان کا اہتمام کرے، کتوں کی طرح اپنے ہاتھ کوہنیاں پوری بچھا دیں، منع کیا اس سے، یہاں وہاں نماز میں دیکھیں، بے جا حرکتیں کرے، بار بار کھجاتا رہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں نماز کے ظاہر کا بگاڑ ہے۔ کہ نماز کو ویسا بنائیں جیسا نماز ہونی چاہیے۔ تو وہ کیا چیزیں ہیں جن کا اہتمام ہم کو کرنا چاہیے؟ آج کے اس دن بھر کے پروگرام میں، اجتماع میں، انشاءاللہ ان چیزوں کو ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ بات مکمل ہو۔ تو یہ تقریباً میں سمجھتا ہوں 55 باب ہیں اور 18 فصلیں اس میں ہیں، جس میں تکبیر سے لے کر سلام تک نماز کے جتنے بھی اعمال ہیں اختصار کے ساتھ اس کی دلیلیں دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری دلیلیں ہیں، اس کے علاوہ نماز کے اور بہت سارے مسائل ہیں، ساری چیزوں کا احاطہ ایک دن میں مختصر سے وقت میں ممکن نہیں ہے۔ لہذا کچھ بنیادی باتیں نماز کی جتنی جاننا ضروری ہیں، ایک مبتدی کے لیے، ابتدائی مرحلے کے لیے یہ ساری دلیلیں آج کے اس کورس میں انشاءاللہ ہم اس کو دیکھ کر سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ بات بنیادی یاد رکھیں کہ نماز یا کوئی بھی عمل، اس کی صحت کے لیے ضروری ہے کہ اس کا باطن بھی اچھا ہو اور اس کا ظاہر بھی اچھا ہو۔ باطن کے اچھا ہونے کے لیے اخلاص بنیاد ہے اور ظاہر کے اچھا ہونے کے لیے سنت بنیاد ہے۔ کوئی بھی عمل اس وقت تک کے مقبول نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ اس میں دو چیزیں نہ ہوں، ایک اخلاص نیت اور دو اتباع سنت۔ عمل کے صحیح ہونے کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں، ایک اخلاص نیت، نیت صحیح ہو، اللہ کے لیے عمل کریں، آخرت کی نجات کے لیے عمل کریں، دکھاوے کے لیے، شہرت کے لیے نہ کریں۔ دو اتباع سنت اس میں ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کریں۔ یہ دو چیزیں جب عمل میں آتی ہیں تب جا کے عمل صحیح ہوتا ہے اور اللہ ایسے عمل کو قبول کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
وصلو کما رأیتمونی اصلی۔ امام البخاری نے اس حدیث کو روایت کیا ہے، آپ نے فرمایا اور نماز پڑھو ویسے جیسے مجھ کو پڑھتا دیکھا ہے، تم نے مجھ کو پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے ظاہر کے اعتبار سے خصوصاً اور ہر اعتبار سے یہ بات کہی ہے کہ نماز کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح آپ کی نماز کی طرح ہونا ضروری ہے۔ کہ ایک آدمی کو کیسے عمل کرنا چاہیے، یہ صرف نماز نہیں ہے بلکہ روزہ ہو یا حج ہو یا اسی طرح سے دوسرے جتنے بھی اعمال ہیں، ان اعمال میں اس بات کا اہتمام ہونا چاہیے کہ آدمی ویسے عمل کرے جیسے اسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے۔ لیکن یہاں ایک بات ہے کہ اس عمل کو دیکھا کس نے، اس عمل کو دیکھنے والے کون ہیں؟ صحابہ ہیں، ہم نے تو نہیں دیکھا، اس عمل کو دیکھا کس نے؟ صحابہ نے۔ لہٰذا اللہ رب العالمین نے امت کے اس طبقے کو چنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو دیکھنے کے لیے، اور انہوں نے آپ کو دیکھا اور انہوں نے اس عمل کا اہتمام کیا۔ لہٰذا یہ بھی ضروری ہے کہ مسلمان قرآن و سنت کے ساتھ ساتھ صحابہ کے تعامل کو بھی دیکھیں، اس لیے کہ بہت سارے اعمال میں صحابہ سے ہم کو آثار ملتے ہیں اور ان آثار کی پیروی کرنا عام آدمی کے عمل کی حفاظت کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ لہٰذا صحابہ کے آثار بھی یہاں ہمارے لیے دلیل ہوتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے کہا تم ویسے نماز پڑھو جیسے مجھ کو پڑھتا دیکھا ہے، تو صحابہ نے آپ کو دیکھا، ہم نے تو نہیں دیکھا۔ تو صحابہ نے جو عمل کیا یا انہوں نے جو نقل کیا اس کی بھی رعایت، اس کو بھی دیکھنا ضروری ہے۔ تو ایک رؤیت ہوتی ہے آنکھ سے دیکھنا، ایک رؤیت ہوتی ہے قلب سے، دل سے، یہ دونوں رؤیت ہوتی ہے۔ تو ایک رؤیت مشاہدے والی ہوتی ہے اور ایک رؤیت علمی ہوتی ہے۔ تو یہ جو ہماری جو رؤیت ہے، ہم تو مشاہدے سے نہیں دیکھیں لیکن علم کی راہ سے جو آدمی دیکھتا ہے، یہ رؤیت اس اعتبار سے کہ آدمی ان دلائل کو جانے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے صحابہ نے ذکر کیے ہیں، تو یہ بھی اسی کے حکم میں آتا ہے کہ آدمی ویسے نماز پڑھ رہا ہے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھتے دیکھا ہے۔ تو آپ نے فرمایا وصلو کما رأیتمونی اصلی، تم ویسے نماز پڑھو جیسے مجھ کو نماز پڑھتا دیکھتے ہو یا دیکھا ہے۔ تو اس حکم سے بات معلوم ہوتی ہے کہ نماز کا ظاہر سنت کے مطابق ہونا ضروری ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں نماز کے ادائیگی کے لیے کن کن چیزوں کا اہتمام کرنا چاہیے اور نماز کو صحیح کرنے کے لیے کیا دلیلیں اور بنیادیں ہیں۔ نمبر ایک، پہلی فصل، نماز کے لیے نیت ضروری ہے۔ ایک آدمی جب نماز ادا کرے تو اس کے لیے نماز کی نیت ہونا چاہیے۔ نیت کے دو پہلو ہیں، ایک خالص اللہ کے لیے نماز پڑھنا، ایک انسان نماز پڑھے صرف اور صرف اللہ کے لیے، دکھاوے کے لیے نہ ہو۔ تو یہ تفریق ہوتی ہے کہ وہ عبادت خالق کے لیے ہے یا مخلوق کے لیے، مقبول ہونے والی ہے یا مردود، وہ ثواب کا ذریعہ بننے والی ہے یا وبال، عذاب کا۔ تو پہلی چیز یہ ہے کہ نیت خالص اللہ کے لیے ہو اور یہ سارے اعمال کے لیے ہے۔ دوسرے یہ کہ نیت تفریق کرتی ہے عبادات میں۔ ایک آدمی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو ظاہر بات ہے کہ اگر وہ رات سو کر فجر کی نماز کے لیے مسجد میں آیا ہے تو دو رکعتوں والی دو نمازیں ہیں، دو رکعتوں والی دو نمازیں ہیں۔ ایک نماز پہلی کون سی ہے؟ سنت۔ اس کے بعد کون سی ہے؟ فرض۔ ان دونوں میں کوئی فرق ہے؟ سوائے فرضیت کے اور سنیت کے اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ ظاہر کے اعتبار سے، باطن کے اعتبار سے دونوں نمازیں برابر ہیں، دو رکعتیں ہیں، ہر رکعت میں اتنی سجدے، اتنی رکوع، سارا ڈھانچہ دونوں کا سیم ہے۔ تو اس میں فرق کیا کرے گی؟ انسان کی نیت۔ تو اس آدمی کو جو نماز ادا کر رہا ہے، نماز سے پہلے ایک تو نماز اللہ کے لیے پڑھنا چاہیے،
دوسرے یہ کہ اس کے دل کا استحوار ہو کہ میں کون سی نماز پڑھ رہا ہوں، میں کون سی نماز پڑھ رہا ہوں۔ تو اس کی نیت اس نماز کی ہونا چاہیے جو نماز وہ پڑھ رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، اعمال کا مدار نیتوں پر ہے اور ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اعمال کا مدار نیتوں پر ہے، یعنی ہر ہر عمل کے لیے نیت چاہیے، کیونکہ ہر ہر عمل کے لیے اس کی اپنی نیت ہے۔ تو ایک آدمی مسجد میں آتا ہے، سنت پڑھ رہا ہے، مستقل نماز ہے، فرض پڑھ رہا ہے، مستقل نماز ہے، ایک نیت سے دونوں نمازیں نہیں ہوں گی۔ سنت کے لیے اس کی اپنی نیت ہے، فرض کے لیے اس کی اپنی نیت ہے، تو وہ دل میں ارادہ کرے کہ میں کون سی نماز پڑھ رہا ہوں۔ لیکن بعض لوگ زبان سے نیت کرتے ہیں، یہ بدعت ہے، زبان سے نیت کرنے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ سے کسی بھی روایت میں ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے زبان سے کہا ہو میں دو رکعت فجر کی نماز ادا کرتا ہوں، سنت ادا کرتا ہوں۔ تو یہ اس طرح کی نیت زبان سے کسی بھی حدیث میں نہیں آئی ہے، اس لیے اس کو زبان سے نہیں کرنا چاہیے۔ کوئی آدمی کہے کہ کر لیں تو کیا بگڑتا ہے، بگڑتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام نہیں کیا ہے ہم کر رہے ہیں۔ اگر یہ نیکی ہوتا تو آپ کرتے، اگر یہ نیکی ہوتا تو صحابہ کرتے، جب یہ انہوں نے نہیں کیا ہے تو ہم کیوں کریں۔ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جو کوئی ایسا عمل کرے جس کے کرنے کا ہم نے حکم نہیں دیا ہے تو مردود ہے، وہ عمل رد کر دیا جائے گا۔ معلوم ہے کہ یہ کوئی بھلائی نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھلائی کو رد نہیں کرتا ہے، اگر یہ بھلائی ہوتی تو اللہ قبول کرتا۔ تو نیت زبان سے نہیں کی جاتی ہے، بلکہ نیت کس سے کی جاتی ہے؟ دل سے۔ اور نیت میں کیا ہے کہ ایک آدمی کون سی عبادت کر رہا ہے اس کا ارادہ کرے۔ جیسے ایک آدمی گھر سے نکلتا تو ارادہ کر کے نکلتا ہے کہ میں نماز کے لیے جا رہا ہوں، ارادہ کر کے نکلتا ہے میں بازار جا رہا ہوں، ارادہ کر کے نکلتا ہے فلاں کی عیادت کے لیے جا رہا ہوں، وہ ارادہ کرتا ہے، وہ زبان سے بولتا نہیں کہ میں فلاں کی عیادت کے لیے جا رہا ہوں۔ تو اس کی نیت کا ثواب اس کو ملتا ہے، کیونکہ نیت دل میں ہوتی ہے۔ اسی طرح سے آدمی جب نماز پڑھ رہا ہے تو دل میں ارادہ کریں کہ میں کون سی نماز پڑھ رہا ہوں۔ انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، اور ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی۔ اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر امام مسافر ہو اور مقتدی مقیم ہو تو ہر ایک کی اپنی نیت ہوگی۔ امام قصر کی نیت کرے گا، کیوں؟ اس لیے کہ امام کے لیے واجب کیا ہے؟ قصر کرنا۔ تو چار رکعتوں والی نماز کو کتنا پڑے گا؟ دو، ظہر، عصر اور عشاء۔ فجر اور مغرب میں قصر نہیں ہے، چار والی کو دو پڑھنے کا نام قصر ہے۔ اب اگر کسی کو امام بنا دیا جائے، جیسے فتح مکہ کے وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود امام تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی، پیچھے لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، تو اب آپ نے دو رکعت پڑھی اور پیچھے مقامی لوگ بھی تھے، انہوں نے کتنی پڑھی؟ چار۔ تو امام کون سی نیت کرے گا؟ ہاں، قصر کی، قصر کی نیت کرے گا، دو کی۔ اور مقتدی جو مقامی ہوگا وہ کتنی نیت کرے گا؟ اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ امام کے لیے امام کی نیت ہے اور مقتدی کے لیے مقتدی کی۔ اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے وَإِنَّمَا ہر ایک وہی پائے گا، ہر ایک کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی۔ معلوم ہے کہ امام کی نیت مقتدی کے لیے نہیں ہے، مقتدی کی نیت امام کے لیے نہیں ہے۔ ہر عمل کرنے والے کو اپنے عمل کی نیت کرنا ہے، ہر عمل کرنے والے کو اپنے عمل کی نیت کرنا ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں، مثلا ایک آدمی اگر تراویح میں آتا ہے اور اگر اس کی عشاء کی نماز نہیں ہوئی ہے تو تراویح میں امام کے پیچھے عشاء کی نیت سے وہ شریک ہو سکتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جماعت ہو رہی ہے، اکیلے پڑھنے کی بجائے امام کے ساتھ شریک ہو سکتا ہے۔
متنفل کے پیچھے مفترض کی نماز ہو جاتی ہے. اگر کوئی نفل پڑھ رہا ہے اس کے پیچھے کوئی فرض کی نیت سے شریک ہو جائے مقتدی بن کر نماز ہوتی ہے. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے عشاء کی نماز پڑھتے تھے اور اپنے قبیلے میں جاتے تھے اور اپنے قبیلے والوں کو عشاء ہی کی نماز پڑھاتے تھے، لیکن ان کی نیت نفل کی ہوتی تھی اور پیچھے پڑھنے والوں کی نیت فرض کی. امام الدارقطنی نے الفاظ نقل کیے ہیں کہ ان کی نفل ہوتی تھی اور ان کی پیچھے والوں کی فرض ہوتی تھی. معلومہ کہ یہ فرق اگر ہو کوئی حرج نہیں، کہ اگر امام ایک نیت سے پڑھ رہا اور مقتدی اس کے پیچھے دوسری نیت سے پڑھ رہا ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس کی تفصیل کا موقع نہیں ہے، لیکن یہ بنیادی مسائل ہیں کہ امام اور مقتدی کی نیت کا ایک ہونا لازم نہیں ہے. اسی لیے حدیث میں کیا ہے، وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى، ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی. تو اس سے دو باتیں معلوم ہوئی ہیں، بلکہ تین باتیں. ایک، نماز میں اخلاص ہونا چاہیے. دو، نماز کی نیت آدمی کو نماز سے پہلے کرنا چاہیے، کیونکہ اعمال کا مدار کس پر ہے؟ نیتوں پر ہے. تو عمل مبنی ہوگا نیت پر، تو نیت پہلے ہوگی عمل اس کے بعد. تو آدمی کو نماز سے پہلے نیت کر لینا چاہیے. اور زبان سے نیت کرے گا نہیں. پھر تیسری چیز یہ کہ نیتوں میں فرق، اگر جماعت کی نماز ہے تو امام اور مقتدی کی نیت کے فرق سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اگر قصر کی نیت اس کی ہے تو اس کی اتمام کی ہے. اگر دونوں کی نیت فرق ہونے سے نماز خراب ہوتی ہے، تو اس صورت میں خراب ہوتی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم قصر کر رہے تھے اور پیچھے لوگ اتمام کر رہے تھے. آپ نے نماز کے بعد جب سلام پھیرا تو آپ نے کہا اتم صلاتکم فإن سفر، پیچھے والوں سے کہا اپنی نماز مکمل کر لو اس لیے کہ ہم مسافر ہیں. یعنی آپ نے اپنی نماز مکمل کی اور اس کے بعد پیچھے والوں سے کیا کہا، بچی ہوئی نماز پوری کرو. تو دونوں کی نماز الگ ہوگی، کوئی مسئلہ نہیں. اگر یہ غلط ہوتا تو آپ کسی اور کو آگے کرتے اور کہتے نہیں، مقتدی اگر اس کو پوری کرنا ہے نماز اور مسافر امام ہو تو نماز خراب ہوگی. نہیں ہوتا ایسا، کوئی مسئلہ اس میں نہیں ہے. تو پہلی بات یہ معلوم ہوئی کہ نماز کے لیے نیت ہونا چاہیے، لیکن نیت زبان سے نہیں ہوگی. نیت دل کے ارادے کا نام ہے، نیت دل کے ارادے کا نام ہے. نمبر دو، استقبال قبلہ. نماز کی شرط ہے کہ نماز میں انسان کا رخ قبلے کی طرف ہو. قبلہ کیا ہے؟ مسجد حرام. مسجد حرام میں کیا ہے؟ کعبہ. حرام کے باہر جیسے آج ہم ہندوستان میں ہیں، تو ہمارا قبلہ کس طرف رخ کرنا ہے؟ مسجد حرام کی طرف. لیکن خود مسجد حرام میں اگر آدمی ہے تو پھر قبلہ کیا ہے؟ کعبہ ہے. تو یہاں پر دونوں دلیلیں ہم دیکھیں گے کہ نمازی کے لیے قبلہ رخ ہونا ضروری ہے، اور اگر قبلہ رخ نہیں ہوگا تو نماز نہیں ہوگی، اور اس کے ضمنی مسائل بھی ہم دیکھیں گے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے قد نرى تقلب في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. سورہ البقرہ آیت نمبر 144. قد نرى تقلب وجهك في السماء، اے نبی ہم نے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف پلٹنا دیکھ لیا، ہم دیکھ رہے ہیں. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، لیجئے آپ کا قبلہ ہم وہیں کر دیتے ہیں جس میں آپ کی رضا ہے. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، تو اے نبی اپنا چہرہ مسجد حرام کی سمت کر لیجئے. یہ خطاب کس سے ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. لیکن اسی آیت، یہ اصولی بات بھی یاد رکھیں کہ کبھی خطاب ایک ہی آیت میں، بعض لوگوں نے اس پہ بحث لمبی کی ہے، میں اس میں نہیں جانا چاہوں گا، ایک ہی آیت میں خطاب بدل بھی جاتا ہے اور دو لوگوں سے ہوتا ہے، اس کو یاد رکھے، کبھی کام آئے گا آپ کو مسائل میں. تو یہاں پہ کہا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ،
اے نبی آپ اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کر لیجئے، وحیثما کنتم، اب جمع ہو رہا ہے، تم سب جہاں کہیں ہو، وحیثما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ، تو تم سب اپنے چہرے اسی سمت کر لو، کس سمت؟ مسجد حرام کے سمت. تو پہلے حکم کس کے لیے آیا؟ رسول اکرم. اسی آیت میں دوسرا خطاب کس سے ہے؟ اہل ایمان سے. تو اس طرح سے تغییر ہو سکتی، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو یہ سورۃ البقرہ ہمیں آیت نمبر 144 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کر لو، اور کیا کہا؟ وحیثما کنتم، تم جہاں. تو اس سے معلوم ہوا کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں انسان ہو، اس کو اپنا چہرہ کہاں رکھنا چاہیے؟ مسجد حرام کی طرف. تو دنیا کے سارے مسلمانوں سے اس بات کا خطاب ہے کہ وہ اپنا چہرہ نماز میں کہاں رکھیں؟ مسجد حرام کی طرف. لیکن اگر مسجد حرام میں ہو تو اصلاً کیا، کہاں قبلہ ہے؟ مسجد حرام میں پڑے گا تو کہاں کرے گا چہرہ؟ برا ابن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، صلینا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نحو بیت المقدس 16 شہراً او 17 شہراً. کہتے ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیت المقدس کی طرف نماز پڑھی، بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھی، 16 شہراً او 17 شہراً، 16 یا 17 مہینے ہجرت کرنے کے بعد 16 یا 17 مہینے ہم نے اس طرف رک کر کے نماز پڑھی. ثم صرفنا نحو الکعبہ، پھر ہمیں کعبہ کی طرف پھیر دیا گیا. تو معلوم ہے کہ کہاں پھیرا گیا؟ کعبہ کی طرف. تو اصل قبلہ ہمارا کیا ہے؟ کعبہ. تو مسجد حرام میں کعبہ ہے، لہذا مسجد حرام کی طرف رخ کرنا ایک ہی بات ہوئی، کعبہ کی طرف رخ کرنا بھی وہی بات ہوئی. لیکن کبھی نماز مسجد حرام میں پڑھنا بھی ہوگا تو اس وقت میں آدمی کا رخ کہاں ہونا چاہیے؟ آدمی یہ نہیں کہہ سکتا میں تو مسجد حرام ہی میں ہوں تو اب کہاں کروں، تو اب کیا اس کا چہرہ؟ کعبہ کی طرف ہونا چاہیے. تو قرآن میں ذکر آیا ہے مسجد حرام کا، لیکن آپ دیکھیے کوئی آدمی جو حدیثوں کو نہیں مانتا ہے تو پھر وہ مسجد حرام میں جب نماز پڑھے گا تو اب کہاں کرے چہرہ؟ اللہ نے تو کہا کہ تم سب کے سب مسجد حرام کی طرف چہرہ کرو، اب گیا مسجد حرام میں، اب کہاں کرے گا چہرہ؟ تو حدیث بتاتی ہے کہ مسجد حرام میں اگر پڑھتا ہے تو اس کا قبلہ کدھر ہونا چاہیے؟ کعبہ کی طرف. تو اس طرح سے قرآن اور سنت دونوں کو جمع کر کے ہم کو مسائل معلوم ہوتے ہیں، دونوں کا تھامنا اہتمام ضروری ہے. اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. تو نماز میں مسجد حرام یا کعبہ کی طرف رخ کرنا ضروری ہے. اگر ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے ٹرین میں، اور ٹرین میں پہلی مرحلے میں اس کو فرض نماز پڑھنا ہے، فرض نماز کے لیے قبلہ رخ ہونا ضروری ہے، لازم ہے. اب اگر آدمی نماز پڑھتا ہے، ٹرین نماز ہی میں ڈائیورٹ ہو گئی، ٹرن ہو گئی، گھوم گئی، تو ایسی صورت میں اگر اس کو علم ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اسی حال میں اپنا رخ کیا کرے؟ پھر سے پھیر کے قبلے کی طرف ہو جائے. اگر وہ ٹرین میں ہے، ٹرین ٹرن ہو گئی، تو اس صورت میں اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اپنے آپ کو گھما کے قبلے کی طرف کرنا چاہیے. تو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ہر وقت نماز میں قبلہ رخ ہونا ضروری ہے. اگر ایک آدمی کو قبلے کا رخ معلوم نہیں ہوتا ہے، بارش کا موسم ہے، بادل چھائے ہوئے، نہ ستارے ہیں، نہ کوئی اس کے پاس ذریعہ ہے، ایسا بہت کم ہوگا آج کے دور میں، لیکن اگر کہیں ہوتا ہے کسی کو اس طرح سے معلوم نہیں پڑتا ہے، تو ایسی صورت میں جہاں اس کو لگتا ہے کہ قبلہ ہو سکتا ہے، تحقیق کیا معلوم نہیں پڑا، پھر بھی اکیلا ہے اور کوئی ذریعہ نہیں معلوم کرنے کا، اگر ایسی حالت ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا کہ قبلہ کہاں ہے، تو جہاں اس کا دل کہے یہ قبلہ لگتا ہے، اسی رخ میں جو قرائن اس کو بتا رہے ہیں اس رخ پر نماز پڑھے، اس کے لیے کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ اس وقت میں آدمی اسی کا مکلف ہے. تو ایک انسان کے پاس یقینی علم ہے تو کعبہ کی طرف، قبلے کی طرف رخ لازم ہے، لیکن اگر اس کے پاس علم نہیں ہے، کوئی ذریعہ نہیں ہے، تو ایسے وقت میں جہاں اس کو لگتا ہے کہ یہاں ہو سکتا ہے،
تو اس گمان کے تابع ہو اس کی نماز صحیح ہے۔ بعد میں معلوم پڑا اگر قبلہ نہیں یہاں تھا نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک سفر میں صحابہ تھے، اسی طرح سے اختلاف ہو گیا، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کہاں، جس کا دل جہاں بولتا تھا اس نے وہاں نماز پڑھ لی۔ بعد میں پتہ چلا اب ظاہر بات سارے قبلے تو نہیں ہوں گے، کوئی نہ کوئی تو غلط ہوگا اس میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو بھی نماز دہرانے کے لیے نہیں کہا، اس سے معلوم ہوا کہ ان کی سب کی نمازیں کیا ہو گئیں، صحیح ہو گئیں۔ نوافل کے لیے اصول یہ ہے کہ ایک آدمی شروعات میں اپنی سواری پر نماز پڑھ سکتا ہے، اونٹ پر نماز پڑھ رہا ہے، اس میں اس کے لیے یعنی میں ضمنی مسائل بھی بیان کر رہا ہوں، اب ہر ایک کی دلیل دینا شروع کروں بہت لمبا ہو جائے گا، لیکن یہ ضمنی مسائل بھی ہیں۔ نوافل میں ایک آدمی سواری پر سوار ہے، اونٹنی پر ہے، اب وہ نماز اونٹنی پر پڑھ سکتا ہے، پہلے اس کے لیے سنت یہ ہے کہ وہ قبلے کی طرف اونٹنی کو کر لے اور اس کے بعد اس کو اس کے حال پر چھوڑ دے، اور وہ کہیں بھی گھومتی پھرتی رہے وہ اپنی نماز مکمل اس پر کر سکتا ہے، اونٹنی کا رخ پھیرنے سے اس کی نماز خراب نہیں ہوگی۔ لیکن یہ کس کے لیے ہے؟ یہ سنن کے لیے، نوافل کے لیے ہے، یہ نفل نماز کے لیے، فرض کے لیے نہیں۔ فرض کے لیے اس کو اونٹنی سے نیچے اترنا پڑے گا اور قبلہ رخ ہو کے نماز پڑھنی پڑے گی۔ تو یہ مسائل ہیں جو اس کے ذمن میں آتے ہیں۔ تو نماز میں قبلہ رخ ہونا ضروری ہے، نماز میں قبلہ رخ ہونا ضروری ہے اور فرض نماز کے لیے لازم ہے، جہاں تک علم ہے اس کو اس پر عمل کرنا چاہیے۔ نمبر تین، قیام، نماز میں قیام کرنا، کھڑے ہونا، یہ بھی نماز کا رکن ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوگی۔ لیکن استعداد اگر نہیں ہے تو قیام ساقط ہوگا، اگر کھڑے ہونے کی طاقت ہے بیٹھ کے نماز نہیں ہوگی، لہٰذا کھڑے ہو کر ہی نماز پڑھنا چاہیے، مرد بھی اور عورتیں بھی۔ بعض عورتیں بیٹھ کے پڑھتی نماز، پردے کے خیال سے نماز نہیں ہوتی، اگر عورت بیٹھ کے نماز پڑھے گی نماز نہیں ہوگی، اس کو بھی کھڑے ہو کے پڑھنا ضروری ہے، ورنہ نماز اس کی صحیح نہیں ہوگی، ادا نہیں ہوگی۔ عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قال کانت بی بواسیر، مجھے بواسیر کی بیماری تھی، فسألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الصلاة، تو میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز کے بارے میں پوچھا، فقال صلی قائما، آپ نے کہا کھڑے ہو کر نماز پڑھو، فإن لم تستطع فقاعدا، اگر کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھو، فإن لم تستطع فعلى جنب، اور اگر تم بیٹھ کے بھی نہیں پڑھ سکتے لیٹ کے پڑھو۔ اس حدیث کو امام البخاری نے روایت کیا ہے۔ اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ نماز میں اصل قیام ہے، اگر قدرت کے باوجود قیام نہ کرے نماز نہیں ہوگی، اگر کھڑا نہیں ہو سکتا ہے، بیماری ہے، ایکسیڈنٹ ہوا ہے، یا پاؤں میں کوئی تکلیف ہے کہ لگتا ہے کہ ڈوب جائے گی ناؤ میں نماز پڑھ رہا اور کشتی ڈوبنے کا ڈر ہے، کھڑے ہونے پر بیلنس نہیں ہو سکتا، یا ٹرین میں ہے یا گاڑی میں، ایسی گاڑی میں کہ بالکل گاڑی سے جا رہی ہے اور نماز پڑھنا ہے اس کو، ورنہ نماز ضائع ہو جائے گی، تو ایسی صورت میں وہ بیٹھ کے نماز پڑھ سکتا ہے۔ اور اگر بیٹھ کے بھی نہیں پڑھ سکتا ہے، جیسے انسان کا آپریشن ہوا ہے، بیٹھنے کا ڈاکٹر نے منع کیا ہے، تو وہ لیٹے لیٹے نماز پڑھ سکتا ہے۔ تو کھڑے ہو کر نماز پڑھ، یہ اصل حکم ہے۔ اگر استطاعت نہیں ہے تو بیٹھ کر، اگر استطاعت نہیں ہے تو لیٹ کر۔ تو جو آدمی بیٹھنے پر قادر ہے وہ لیٹ کے پڑھے گا، نماز نہیں ہوگی۔ جو آدمی بیٹھنے پر قادر ہے، کہا کہ اگر بیٹھنے کی استطاعت نہیں ہے تو لیٹ کر، تو یوں ہی نہیں کہ طبیعت خراب ہے تو لیٹ کے پڑھ رہا ہے، بیٹھ کے پڑھ سکتا ہے تو بیٹھ کے پڑھا، اگر کھڑے ہو کر پڑھ سکتا ہے تو کھڑے ہو کر پڑھا۔ اگر ایک آدمی کھڑے ہو کر نماز شروع کرے، دوران نماز اسے ایسا لگے کہ مجھے چکر جیسا آ رہا ہے اور میں گر سکتا ہوں، وہ اسی حال میں بیٹھ سکتا ہے، نماز توڑنے کی ضرورت نہیں، اور وہ بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے۔ پھر وہ حالت چلی گئی، پوری نماز بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتا ہے، کھڑے ہونا پڑے گا اس کو۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو عذر تھا وہ زائل ہو گیا، اب اس کو کیا لگ رہا ہے؟ ٹھیک لگ رہا ہے، اب اس کو کھڑے ہو کے نماز پڑھنی پڑے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ استطاعت ہے،
استطاعت کے باوجود اگر کھڑے ہو کر نہیں پڑھتا ہے نماز نہیں ہوگی۔ یہ بات یاد رکھنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ عمر ہو جانے کے بعد آج کل بیٹھ کے پڑھ لیتے ہیں نماز، جبکہ وہ کھڑے ہو کے پڑھ سکتے ہیں، کرسیاں مسجدوں میں رکھی رہتی ہیں اور لوگ بیٹھ کے پڑھتے ہیں نماز اس کے اوپر، نماز نہیں ہوگی۔ اگر کھڑے ہو کر پڑھ سکتے ہیں نماز نہیں ہوگی۔ ایک آدمی رکو سجدہ نہیں کر سکتا ہے، زمین پر رکو اور سجدہ نہیں کر سکتا لیکن قیام کر سکتا ہے، وہ آدمی بھی بیٹھ کے کرسی پہ نماز پڑھ رہا ہے، نماز نہیں ہوتی، نماز نہیں ہوتی ہے۔ اس کو چاہیے کہ وہ کھڑے ہو کر نماز پڑھے۔ اگر رکو اور سجدہ نہیں کر سکتا ہے تو قیام کے بعد رکو میں جاتے وقت کرسی پہ بیٹھ جائے، سجدے کے لیے کرسی پہ بیٹھ جائے۔ لیکن اگر پوری نماز کرسی پہ بیٹھ کے پڑھ لے جبکہ قیام پر قادر تھا تو وہ آدمی اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اس بارے میں بہت سارے لوگ لاپرواہی کرتے ہیں۔ تو قیام ضروری ہے، اور استطاعت نہ ہونے کی صورت میں اگلی حالت کی اجازت ہے، کھڑے ہو کر، بیٹھ کر، لیٹ کر۔ تو کھڑے ہو کر پڑھ سکتا ہے تو بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتا، بیٹھ کے پڑھ سکتا ہے تو لیٹ کے نہیں پڑھ سکتا ہے، استطاعت اس کی دیکھنی پڑے گی۔ تو یہ بات بھی یاد رکھنا چاہیے کہ قیام فرض ہے بلکہ رکن ہے نماز کا۔ قیام کی حالت میں نماز میں نگاہ کہاں رہے گی؟ سجدے کی جگہ پر۔ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الکعبۃ ما خلف بصره موضع سجوده حتى خرج منها۔ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ میں داخل ہوئے، ما خلف بصره موضع سجوده حتى خرج منها، آپ کی نگاہ سجدے کی جگہ ہی پر رہی یہاں تک کہ آپ کعبہ سے باہر آئے۔ معلوم ہے کہ کعبہ میں بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ کے اندر بھی نماز پڑھی ہے، اور صحابی نے بتایا کہ یہاں اتنے پلر تھے، یہاں اتنے پلر تھے، اور آپ نے اس طرح سے نماز پڑھی، تو جیسے آپ نے پڑھی ویسے پڑھی جا سکتی ہے۔ لیکن کعبہ میں جانے کا موقع کس کو ملتا ہے؟ الا ماشاء اللہ۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ میں نفل نماز پڑھی ہے، تو فرماتی ہیں ما خلف بصره موضع سجوده حتى خرج منها، آپ کی نگاہ سجدے کی جگہ ہی پر ٹکی رہی یہاں تک کہ آپ باہر آئے۔ تو قیام کی حالت میں نمازی کی نگاہ کہاں ہونا چاہیے؟ سجدے کی جگہ پر، چاہے وہ قیام ہو، رکوع ہو یا سجدہ ہو، ان تینوں حالتوں میں نگاہ سجدے کی جگہ ہونی چاہیے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس قیام کی حالت میں سجدے رکوع کے وقت میں پاؤں پر ہو اور سجدے میں ناک پر ہو، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، بلکہ دلیل جو ملتی ہے حضرت عائشہ کی روایت سے کہ آپ کی نگاہ سجدے کی جگہ سے نہیں ہٹی یہاں تک کہ آپ باہر آ گئے، یعنی نماز سے فارغ ہو کر آپ باہر آئے، پوری نماز میں آپ کی نگاہ کہاں رہی؟ سجدے کی جگہ پر۔ تو یہ ایک عام ہے جس سے ہٹانے کے لیے دوسری دلیل چاہیے۔ سمجھ میں آ رہی بات کہ پوری نماز کی حالت میں بتایا گیا ہے۔ اب اس کے ہٹ کے جو دلیلیں ہیں وہ کیا ہوگا؟ التحیات میں نگاہ کہاں ہوگی؟ انگلی پر، اس کے لیے دلیل ہے۔ سلام کے وقت نگاہ کہاں ہوگی؟ بازو والے پر، دائیں بائیں، اس کے لیے دلیل چاہیے، اس کے لیے بھی دلیل ہے۔ تو اگر دلیل نہیں ہے تو اصل اس میں کیا ہے، بنیاد اس میں کیا ہے؟ سجدے کی جگہ پر ہے۔ بعض لوگ آنکھیں بند کر لیتے ہیں نماز میں، اللہ اکبر، آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس سے دھیان لگتا ہے نماز میں، ایسا دھیان کسی کام کا نہیں جو سنت کے خلاف ہو۔ تو آدمی کسی اپنی وجہ سے اگر آنکھیں بند کرتا ہے کوئی دلیل نہیں ہے۔ ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی سامنے سے اتنی دھول اڑ رہی کہ آنکھ میں چلی جائے گی، یا اس طرح کا کوئی شرعی عذر ہے، تو ایسی صورت میں اپنی آنکھوں کی حفاظت کر سکتا ہے، لیکن یہ نہیں کہ دھیان لگنا چاہیے اس کے لیے آنکھ بند کرنا۔ اگر یہ دھیان لگنے کا ذریعہ ہوتا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو چھپاتے؟ آپ خود بتاتے ہیں نماز میں آنکھیں بند کرو اور دھیان لگے گا اس سے، جبکہ دھیان لگنا نماز کی ضرورت ہے۔ اگر یہ چیز خیر ہوتی تو آپ اس کو سکھاتے۔
تو آنکھیں بند کرنا خشوع کی وجہ سے، دھیان لگنے کی وجہ سے، نہ صرف یہ کہ خلاف سنت ہے بلکہ یہ مضر بھی ہے اور یہ چیز دھیان بھٹکانے والی ہے۔ آنکھ بند کرنے سے دھیان لگتا ہے، اولاً تو شرعی کوئی دلیل اس کی نہیں ہے، دوسری یہ کہ آنکھ بند کرنے کے بعد تو اور بھی چیزوں پہ دھیان جائے گا، کوئی بھی چیز تصور میں آ سکتی ہے، تو اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ دھیان لگنے کے لیے کسی ایک چیز کو سامنے نگاہ اس پر ٹکانا، یہ دھیان لگنے کا طریقہ ہے جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل رہا ہے۔ مزید یہ کہ حدیث میں اس بات کا بھی حکم ہے کہ سامنے سے اگر تمہارے کوئی جاتا ہے تو اس کو کیا کرو، روکو۔ اگر آنکھ بند کیے تو آپ روک سکتے، تو اس حکم کی بھی مخالفت اس میں ہے۔ آنکھ بند کرنے میں نقصان کیا ہے؟ اپنی نماز کی حفاظت نہیں ہے۔ نماز کی حفاظت کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ سامنے سے کوئی جا رہا ہے تو اس کو کیا کرنا ہے؟ روکنا ہے۔ تو کب ممکن ہے؟ جب آدمی کی آنکھیں کھلی ہوں گے۔ تو آنکھیں کھلی رکھنے میں نماز کی حفاظت ہے، اور آنکھیں بند کرنے میں نماز کا نقصان ہے۔ مثال کے طور پر جماعت میں آدمی کھڑا ہے، اگلی صف میں سے کوئی آدمی چلا گیا، وضو ٹوٹ گیا اس کا، اب یہ آدمی آنکھیں بند کر کے کھڑا ہے، وہ آگے جا سکتا ہے؟ اگر آنکھیں کھلی ہوگی تبھی تو معلوم پڑے گا۔ امام کے پیچھے کوئی کھڑا ہے، امام ہٹ گیا وہاں سے، آنکھیں کھلی، ساری کی ساری سب آنکھیں بند کی ہوئے، اب امام چلا گیا، وضو ٹوٹ گیا اس کا، تو کسی کو بھی معلوم نہیں۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو آنکھیں بند کرنا نماز کی ضرورتوں کے خلاف ہے۔ ایک آدمی مثال کے طور پر امام کے بازو کھڑا ہے، کوئی اور آدمی آ جائے تو اس آدمی کو پیچھے جانا ہے یا امام کو آگے جانا ہے، یہ ساری چیزیں آنکھیں کھلی رکھنے کی صورت میں ہوتی ہیں۔ تو لہٰذا آنکھیں بند کرنا یہ نماز میں نہیں ہے۔ تو فرماتی ہیں کہ ما خلف بصرہ موضع سجودہ حتی خرج منہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہیں سجدے کی جگہ پر ٹکی رہیں یہاں تک کہ آپ باہر آئے۔ امام ابن خزیمہ نے، امام البیہقی نے اور حاکم نے اس کو روایت کیا، اور یہ حدیث صحیح ہے۔ تو قیام کے لیے یہ بات یاد رکھیں جو ضمناً آ گئی ہے۔ نماز کی شروعات کس سے ہوتی ہے؟ تکبیر سے، جب آدمی کھڑا ہوتا ہے اور اس کے بعد تکبیر کہتا ہے، تو نماز کی شروعات ہوتی ہے تکبیر سے، اور نماز میں کئی تکبیرات ہیں۔ تکبیر کے الفاظ کیا ہیں؟ اللہ اکبر، یہی وہ الفاظ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، اس کے علاوہ تکبیر کا کوئی لفظ ثابت نہیں ہے۔ اللہ اکبر ہی کہنا سنت ہے۔ وصلوا کما رأیتمونی اصلی، جیسے تم مجھ کو پڑھتا دیکھتے ہو ویسے ہی پڑھو۔ ابو حمید السعیدی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام الى الصلاۃ استقبل القبلۃ ورفع یدیہ وقال اللہ اکبر۔ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے، اذا قام الى الصلاۃ، جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے، استقبل القبلہ، قبلہ رخ ہو جاتے، ورفع یدی، اور دونوں ہاتھ اٹھاتے، وقال اللہ اکبر، اور کیا کہتے؟ اللہ اکبر۔ اس تکبیر کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں۔ اس تکبیر کو کیا کہتے ہیں؟ تکبیر تحریمہ۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ بات کرنا، کھانا کھانا اور نماز کے علاوہ اعمال کو کیا کر دیتی ہے چیز؟ منع کر دیتی ہے، حرام کر دیتی ہے، اب نہ کھا سکتا ہے نہ بات کر سکتا ہے، یہ سب حرام۔ تو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں اس کو، جو نماز کی پہلی تکبیر ہے، وہاں سے نماز شروع ہوتی ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے آپ کھڑے ہوتے ہیں، پھر قبلہ رخ ہوتے ہیں، اور اس کے بعد دونوں ہاتھ اٹھاتے ہیں، دونوں ہاتھ، اس کی تفصیل آگے آئے گی، دونوں ہاتھ اٹھاتے اور اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہیں۔ روایتوں میں کئی طرح سے آیا ہے کہ دونوں ہاتھ اٹھا کے اللہ اکبر کہنا ساتھ ساتھ، پہلے اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ اٹھانا، ہاتھ پہلے اٹھا کے اللہ اکبر کہنا، تینوں طرح کی روایتیں آئی ہیں اور تینوں طرح سے صحیح ہیں، لیکن زیادہ تر عمل جو ملتا ہے وہ یہ کہ ہاتھ اٹھا کر کیا کہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر کہے۔ اس حدیث کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا اور یہ حدیث صحیح ہے۔ تکبیر کے مقامات کیا ہیں، کہاں کہاں تکبیر کا ذکر آیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے فرماتے ہیں، انہو لا تتم صلاۃ لاحد من الناس حتی یتوضا،
تم میں سے کسی بھی شخص کی نماز تمام نہیں ہوتی، مکمل نہیں ہوتی، کامل نہیں ہوتی جب تک کہ وہ وضو نہ کرے، یہاں تک کہ وہ کیا کرے، وضو کرے، یعنی معلومہ کہ بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی ہے۔ فیضع الوضوء یعنی مواضعہ، پھر وضو ان تمام اعضاء تک وضو کا پانی پہنچائے جہاں تک جس کا اللہ نے حکم دیا ہے، یعنی جو بھی چہرہ ہے، دونوں ہاتھ ہیں اور سر کا مسا ہے اور پاؤں ہیں، چہرے میں ناک ہے، منہ ہے، کلی ہے، ناک میں پانی پہنچا کے ناک سنکنا ہے، اسی طرح سے دونوں ہاتھ ہیں، اس میں انگلیوں کا خلال ہے، پہنچوں تک شروع میں دھونا ہے، اسی طرح سے سر کا مسا ہے جس میں کانوں کا مسا بھی داخل ہے، اور اسی طرح سے پاؤں دھونا ہے تو اس میں انگلیوں کا خلال بھی شامل ہے۔ تو اصل یہ چار اعضاء ہیں، اور اس کی تفصیل کہاں ملے گی؟ حدیثوں میں، کہ باقی جتنے وضو کے اعمال ہیں اس کے ضمن میں آتے ہیں، گویا کہ ان کی تکمیل ہیں۔ تو کہا کہ کسی کی بھی نماز نہیں ہوتی یہاں تک کہ وضو کر لے اور وضو کا پانی وہاں تک پہنچائے جو اس کے اعضاء ہیں، ثم یکبر، اس کے بعد تکبیر کہے، یعنی نماز پڑھے تو کیا کہے؟ تکبیر، یعنی معلوم ہے کہ سب سے پہلا کلام نماز کے لیے کیا ہے؟ تکبیر۔ آپ نے نہیں کہا پھر نیت کہے، سمجھ میں آ رہی بات؟ اگر کلام ہوتا کوئی اور تو آپ بتا دیں پھر یوں کہے میں نماز پڑھتا ہوں اللہ کے لیے، تو کوئی الفاظ آپ نے ذکر نہیں کی، نماز کا پہلا کلام شروع کہاں سے ہوگا؟ تکبیر سے۔ ثم یکبر، پھر تکبیر کہیں، ویحمد اللہ جل وعز ویثنی علیہ، پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں، پھر کیا کریں؟ اللہ کی حمد و ثنا کریں، ویقرأ بما تیسر من القرآن، پھر اس کے بعد جو بھی قرآن میسر ہیں وہ پڑھیں، اللہ کی حمد و ثنا کریں۔ اس میں دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ کہ دعائیں استفتاح پڑھیں، یہ بھی مراد ہو سکتا ہے کہ اللہ کی حمد و ثنا کریں سے مراد سورۃ الفاتحہ پڑھیں، دونوں بھی معنی ہو سکتے ہیں۔ وَيَقْرَأُ بِمَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، اور پھر اس کے بعد جتنا قرآن میسر ہے وہ پڑھیں۔ ایک روایت میں سورہ فاتحہ اور اس کے بعد قرآن پڑھنے کا بھی ذکر ہے، آگے وہ آئے گا۔ تو قرآن پڑھیں، ثم یقول اللہ اکبر، اس کے بعد کیا کہیں؟ اللہ اکبر۔ ثم یرکع حتی تطمئن مفاصلہ، پھر رکوع کرے یہاں تک کہ اس کے جوڑ اطمینان پائیں، جوائنٹ سب کیا ہوں، سکون سے رکوع میں رہے، اطمینان سے رکوع کرے۔ ثم یقول سمع اللہ لمن حمدہ، پھر کہے سمع اللہ لمن حمدہ، حتی یستوی قائما، یہاں تک کہ ٹھیک سے کھڑا ہو جائے۔ ثم یقول اللہ اکبر، ثم یسجد حتی تطمئن مفاصلہ، پھر اللہ اکبر کہیں اور سجدے میں جائے یہاں تک کہ اس کے سارے جوڑ اطمینان سے رہیں۔ ثم یقول اللہ اکبر ویرفع رأسہ حتی یستوی قاعدا، پھر اللہ اکبر کہیں اور سر اٹھائے یہاں تک کہ اطمینان سے ٹھیک سے سیدھے بیٹھ جائے۔ ثم یقول اللہ اکبر ثم یسجد حتی تطمئن مفاصلہ، پھر اللہ اکبر کہہ کے پھر دوسرے سجدے میں چلا جائے یہاں تک کہ اس کے سارے جوڑ، مفاصل مفصل جوڑ کو کہتے ہیں، سارے جوڑ اطمینان سے سجدے میں رہیں۔ ثم یرفع رأسہ فیکبر، پھر دوسرے سجدے سے سر اٹھائیں اور تکبیر کہیں، فإذا فعل ذلك فقد تمت صلاته، جب اس نے ایسا کہا تو اس کی نماز مکمل ہو گئی۔ اس حدیث کو امام ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ اور حاکم نے روایت کیا، اور یہ حدیث صحیح ہے۔ اس سے معلوم ہے کہ ہر رکعت میں رکعت کی شروعات کی تکبیر، رکوع میں جاتے وقت تکبیر، سجدے میں جاتے وقت تکبیر، سجدے سے اٹھتے وقت تکبیر، پھر دوسرے سجدے میں جاتے وقت تکبیر، اور دوسری رکعت کے لیے یا سجدے سے اٹھتے وقت میں تکبیر، یہ تکبیر کے مقامات ہیں۔ ان مقامات پر آدمی کو کیا کہنا چاہیے؟
اللہ اکبر، اللہ اکبر امام کہے یا مقتدی؟ ہاں دونوں، امام نہیں، امام بھی اور مقتدی بھی. کیوں؟ حدیث میں کیا ہے؟ فَإِذَا كَبَّرَ فَكَبِّرُوا، حدیث میں کیا ہے؟ اِنَّمَا جُعِلَ الْإِمَامُ لِيُؤْتَمَّ بِهِ، امام اسی لیے تو بنایا گیا ہے کہ اس کی پیچھے پیچھے اس کی اقتداء کی جائے، اس کو فالو کیا جائے. تو اس میں کیا فرمایا؟ فَإِذَا كَبَّرَ فَكَبِّرُوا، جب وہ تکبیر کہے تو تم بھی تکبیر کہو. تو امام کی تکبیر کے ساتھ مقتدی کو بھی تکبیر کہنا چاہیے. بعض لوگوں نے کہا کہ امام جہر کرے تو مقتدی کیوں سر کریں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی اپنے گھر میں، جب آپ سواری سے گر گئے تو آپ کو چوٹ آئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر ہی میں لوگوں کو نماز پڑھائی. اور صحابی کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس نماز میں آپ کی تکبیرات کے لیے مکبر تھے. مکبر کون تھا؟ مکبر کس کو کہتے ہیں؟ ہاں تکبیر کہنے والا، یعنی کیا دہرانے والا، امام کے پیچھے امام کی تکبیرات یا اس کے کلمات کو سلام بھی دہراتا ہے، سمیع اللہ لمن حمدہ کہتا ہو. تو امام کی انتقالات جتنے ہیں ایک حالت سے دوسری حالت میں جب وہ جاتا ہے تو جو کلمات کہتا ہے اس کے مطابق کلمات کون کہتا ہے؟ مکبر. لیکن باقی لوگ بھی تو کہتے ہیں، پھر اس کو مکبر کیوں کہتے ہیں؟ بھائی سارے لوگوں کو تو کہنا ہے نا اللہ اکبر، جتنے مقتدی ہیں سب کو کہنا ہے، اس کو مکبر کیوں کہتے ہیں؟ ہاں ہاں تو وہ اونچی آواز سے دوسروں تک کیا کرتا ہے؟ تکبیر کو پہنچاتا ہے. اگر سارے لوگ امام کی طرح اونچی آواز سے کہتے تو مکبر کی ضرورت ہوتی؟ سمجھ میں آ رہی بات؟ تو باقی لوگ سارے مکبر نہیں ہیں. کون مکبر تھا اس میں؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، کہ وہ مکبر تھے اور باقی سارے ان کے تابع تھے. تو معلوم ہے کہ سارے کے سارے جہرن تکبیر نہیں کہتے ہیں، بلکہ صرف مکبر کہتا ہے اگر اس کی ضرورت ہو تو. اگر اس کی بھی ضرورت نہیں ہے تو سارے کے سارے کیسے کہیں گے؟ سرن، جیسا کہ اس نماز میں سارے کہہ رہے تھے. تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ آپ دیکھیں ساری حدیث میں کیا ہے، ثم یقول اللہ اکبر. تو باقی جتنے بھی مقامات تکبیر کے ہیں ان میں کلمات کیا ہیں؟ اللہ اکبر. تو یہ دلیل اس میں ہم کو ملتی ہے کہ اللہ اکبر کے کلمات ہر تکبیر کے مقامات پر کہنے چاہیے. اس حدیث کو امام ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ اور حاکم نے روایت کیا ہے، اور یہ حدیث رفاعہ ابن رافع رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے. اس کے آگے ہم دیکھیں گے رفع الیدین، انشاءاللہ وہ ہم چائے کے بعد دیکھیں گے. ذمہ داران کی طرف سے بات آئی ہے کہ آپ لوگ چائے سے فارغ ہو جائیں، جلدی سے فارغ ہو جائیں، جلدی سے آ جائیں. بقیہ چیزیں انشاءاللہ ہم